والذین یدعون من دون اللہ، اور وہ لوگ جو پکارتے ہیں اللہ کے سوا، لا یخلقون شیئا، نہیں وہ پیدا کر سکتے کچھ بھی، یعنی جنہیں یہ اللہ کو چھوڑ کر پکار رہے ہیں، جن سے دعائیں کر رہے ہیں، جن کو اپنی مشکل میں بلاتے ہیں، وہ تو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیے کہ اول سے آخر تک آج جتنی بھی آیات ہیں ان سب میں مرکزی چیز کیا ہے؟ خالق کون، خالق کون ہے؟ اور جو خالق ہے وہی الہ ہے۔ تو لا الہ الا اللہ کو ثابت کیا جا رہا ہے تخلیق کی مثالوں سے۔ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون، اور وہ پیدا کیے جاتے ہیں، یعنی اللہ کے علاوہ لوگوں نے جس جس کو بھی شریک بنا رکھا، خواہ وہ انسان ہے یا جن ہے یا فرشتے ہیں یا کوئی اور مخلوق ہے، وہ سب مخلوق ہیں۔